पुर्तगाल की तरफ से अहम ऐलान सामने आया है। फ़लस्तीन को रियासत तस्लीम करने का ऐलान पुर्तगाल की तरफ से सामने आ गया है, और इससे पहले हम जानते हैं कि बरतानिया की तरफ से ये ऐलान आया। फ़्रांस, ऑस्ट्रेलिया, कनाडा और दीगर कई मुल्कों के बाद अब पुर्तगाल ने भी फ़लस्तीन को बतौर रियासत तस्लीम करने का ऐलान कर दिया है। और पुर्तगाल की जो वज़ारत ख़ारजा है, उसकी जानिब से कहा गया है कि 21 सितंबर को फ़लस्तीन को रियासत तस्लीम करने का एक बाज़ाब्ता ऐलान किया जाएगा। और इस महीने होने वाला जो अक़वाम मुत्तहिदा का जो इजलास है जनरल असम्बली का, उसमें कई ममालिक फ़लस्तीन को रियासत तस्लीम करने का बाज़ाब्ता ऐलान करेंगे। और पुर्तगाल के जो वज़ीर ख़ारजा हैं, उन्होंने रवां हफ़्ते बरतानिया के दौरे के दौरान उन्होंने ये कहा था कि उनका मुल्क फ़लस्तीनी रियासत को तस्लीम करने पर गौर कर रहा है। और अब वज़ारत ख़ारजा की तरफ से फ़लस्तीन को रियासत तस्लीम करने से मुताल्लिक़ ये अहम ऐलान कर दिया गया है। और लग्ज़मबर्ग भी उस लिस्ट में शामिल है, बेल्जियम भी उस लिस्ट में शामिल है, जिसने ये फ़ैसला किया है कि फ़लस्तीन को एक आज़ाद रियासत के तौर पर तस्लीम किया जाएगा। तो अब हमें इंतज़ार है अक़वाम मुत्तहिदा की जनरल असम्बली का, कि जिसमें ये तमाम ममालिक जो हैं ये ऐलान करेंगे कि फ़लस्तीन को एक आज़ाद रियासत जो है वो तस्लीम करते हैं। दूसरी तरफ अगर हम ये देखें तो बहुत सारे मसाइल भी हैं फ़लस्तीनियों के लिए और फ़लस्तीनियों की आवाज़ उठाने वाले लोगों के लिए। और बहुत सारे लोग ऐसे भी हैं जो कि उनके लिए बहुत काम कर रहे हैं। जैसे फ़लस्तीनियों के लिए एक फ़ंड रेज़िंग कॉन्सर्ट हुआ लंदन में, और उसमें $2 मिलियन जमा हुए हैं। जी, $2 मिलियन के ज़रिए जो है वो इमदाद की जाएगी अब फ़लस्तीनियों की। वेम्बली अरीना में टुगेदर फॉर पैलेस्टाइन ये फ़ंड रेज़िंग कॉन्सर्ट था। उसमें बास्टिल, जेम्स ब्लैक, पलोमा फेथ और फ़लस्तीनी फ़नकारों समेत दर्जनों गुलकारों ने परफ़ॉर्म किया, जबकि कॉन्सर्ट में एक नौजवान गुलकारा ने एक ख़ुसूसी नग़मा भी पेश किया था। इसके अलावा तकरीब में फ्लोरेंस पू, निकोला कागलन और बेनेडिक्ट कम्बरबैच, फिर सहाफ़ी मेहदी हसन वो भी मौजूद थे। और अक़वाम मुत्तहिदा की जो नुमाइंदा बराए फ़लस्तीन जो थी फ्रांसिस्का अल्बनीज़, उन्होंने भी ख़िताब किया। मेहदी हसन उन्होंने ये कहा कि आप सबको फ़लस्तीन के लिए आवाज़ उठानी चाहिए। फिर उसके अलावा ब्रायन एनो की क़यादत में जमीला जमील ने $2 मिलियन जमा होने का ऐलान भी किया। तो ये बहुत बड़ा ऐलान है। लेकिन दूसरी तरफ हम ये देखते हैं कि गज़ा में इज़राइली जो वहशियाना बमबारी है वो जारी है, और अब बावर्दी रोबोट्स ने इमारतों को निशाना बनाना शुरू कर दिया है। इज़राइल ने बर्बरियत की तमाम हदें पार कर दी हैं। फ़ज़ाई गोलाबारी है, ज़मीनी गोलाबारी है, और उसके बाद अब बारूदी मवाद से लदे हुए रोबोट्स जो हैं उनका इस्तेमाल शुरू कर दिया गया है। गज़ा में 6 दिन में 1000 से ज़ायद फ़लस्तीनी बाशिंदों को शहीद कर दिया गया है। और गज़ा शहर के एक मुकामी रहायशी हैं अलगौल, उनका बरतानवी नशरियाती इदारे को एक इंटरव्यू था, उसमें बताया गया कि इजरायली अफवाज अब पुरानी फ़ौजी गाड़ियों को बारूद से भर कर उन्हें रिमोट कंट्रोल के ज़रिए रिहायशी इलाकों तक पहुँचाती हैं, और फिर वहाँ पर उन्हें धमाके से उड़ा दिया जाता है। अब ये जो गाड़ियाँ हैं ये पहले जंगी मकासद के लिए इस्तेमाल होती थी, अब ये बिल्कुल मुतहर्रिक बम की शक्ल में ये तब्दील हो चुकी हैं। और गज़ा के शहरियों के मुताबिक इन ख़ुदकार बारूदी गाड़ियों के धमाके जो हैं वो फ़ज़ाई बमबारी या फिर तोपख़ाने से भी ज़्यादा ख़तरनाक होते हैं, ज़्यादा तबाहकुन होते हैं। और ये बेसिकली इनको जो मकामी अफराद हैं वो कह रहे हैं कि ये बारूद से भरे हुए रोबोट्स हैं, क्योंकि ये बग़ैर पायलट के रिमोट कंट्रोल से चलाए जाते हैं। और गज़ा के जो शहरी हैं वो ये कह रहे हैं कि ये रोबोट जो है ये बेसिकली पुराने टैंक हैं या बख्तरबंद गाड़ियाँ हैं, और इजरायली अफवाज जो हैं वो इन्हें दोबारा इस्तेमाल के काबिल बनाकर धमाका खेज़ मवाद से लैस कर देती हैं, और फिर शहर की सड़कों पर इनको भेजा जाता है, और वहाँ पर वो हदफ तक पहुँचने के फ़ौरन बाद वो ज़ोरदार धमाके से तबाह हो जाती हैं। और इन धमाकों के नतीजे में न सिर्फ वसी रकबे पर मलबा फैल जाता है, बल्कि जो करीबी इमारतें हैं वो भी काफ़ी हद तक मुनहदिम हो जाती हैं। और अगर धमाके के करीब कोई मौजूद है तो फिर उसका तो सुराग भी नहीं मिलता, और आसमान और ज़मीन जो है वो दोनों खून आलूद मंज़र पेश करते हैं। तो ये सिचुएशन है इस वक्त गज़ा की। आगे बढ़ते हैं और बात करते हैं जी ट्रंप और चीनी सदर शी जिनपिंग की। इन दोनों के दरमियान एक टेलीफोनिक राब्ता हुआ है, और इस राब्ते में ये बात सामने आई है कि अक्टूबर में ये दोनों दुनिया के बड़े रहनुमा जो हैं ये मुलाकात करेंगे। इस बात पर इत्तेफाक हो गया है। डोनाल्ड ट्रंप ने ये बात की है कि उनके और चीनी सदर शी जिनपिंग के दरमियान टेलीफोनिक गुफ्तगू में टिकटॉक के मुआहदे पर भी पेशरफ्त हुई है, और दोनों रहनुमा 6 हफ्तों के बाद जनूबी कोरिया में बराह रास्त मुलाकात करेंगे। और जो
انٹرنیشنل میڈیا ہے وہ یہ رپورٹ کر رہا ہے کہ یہ 3 مہینے میں دونوں رہنماؤں کے درمیان یہ پہلا ٹیلی فونک رابطہ تھا، جس سے دونوں طاقتوں کے درمیان جو کشیدگی ہے وہ کچھ کم ہوتی ہوئی نظر آتی ہے، لیکن ابھی فوری طور پر یہ واضح نہیں ہوا کہ آیا اس کال سے ٹک ٹاک کے مستقبل پر کوئی حتمی معاہدہ سامنے آیا ہے یا نہیں آیا ہے۔ ٹرمپ کے مطابق دونوں رہنماؤں نے 31 اکتوبر کو جنوبی کوریا کا شہر ہے گیونگجو، اس میں شروع ہونے والا ایک ہے ایشیا پیسیفک اکنامک کوآپریشن فورم APEC، اس کے موقع پر ملاقات پر دونوں نے اتفاق کیا ہے، اور ٹرمپ نے یہ بھی کہا ہے کہ وہ آئندہ سال کے اوائل میں چین کا دورہ کریں گے اور شی جن پنگ جو ہے وہ اس کے بعد پھر امریکہ کا دورہ کریں گے۔ یہ بیسکلی سوشل میڈیا پر ٹرمپ نے لکھا ہے، اور اس میں انہوں نے لکھا کہ ہم نے کئی اہم امور پر پیش رفت کی ہے، اور اس میں تجارت ہے، فینٹنل ہے، روس یوکرین جنگ کو ختم کرنے کی ضرورت، اور پھر ٹک ٹاک کا جو معاہدہ ہے اس کی منظوری شامل ہے۔ اور جو ڈونلڈ ٹرمپ ہیں وہ یہ کہتے ہیں کہ جی بڑی اچھی کال تھی یہ، ہم دوبارہ بھی فون پر بات کریں گے، اور ٹک ٹاک معاہدے کی منظوری پر انہوں نے شکریہ بھی ادا کیا، اور دونوں رہنما جو ہیں وہ ان کے مطابق اس ملاقات کے منتظر ہیں۔ اب یہ جو ہے وہ اس کا جو بیک گراؤنڈ ہے وہ یہ ہے کہ امریکی کانگریس جو ہے اس نے حکم دیا تھا کہ اگر چینی کمپنی جو ہے بائٹ ڈانس، اس نے جنوری 2025 تک ٹک ٹاک کے امریکی اثاثے فروخت نہ کیے تو پھر ملک میں ٹک ٹاک پر پابندی لگا دی جائے گی امریکہ میں۔ اور اس تناظر میں بیجنگ کی جانب سے اس ہفتے طے پانے والے فریم ورک معاہدے کی حتمی منظوری جو ہے وہ ٹرمپ کے لیے ایک بڑی رکاوٹ سمجھی جا رہی تھی، اور تاہم پھر اب ٹرمپ کے بیان میں یہ وضاحت نہیں کی گئی کہ کس نوعیت کی پیش رفت ہوئی ہے، جبکہ جو چین کا جو سرکاری بیان ہے اس میں ٹک ٹاک کے حوالے سے کسی معاہدے کا ذکر نہیں ہے۔ تو دونوں میں یہ تضاد ہے، اور ٹرمپ کے بارے میں ہم جانتے ہیں کہ ٹرمپ کچھ بھی کہہ سکتے ہیں، تو اصل جب بات دونوں کی طرف سے آئے گی تو پھر اس پہ یقین کیا جائے گا۔ لیکن جو چینی خبر رساں ایجنسی ہے شنوا، اس کے مطابق صدر شی جو ہیں انہوں نے کہا ہے کہ چین کا موقف بالکل واضح ہے، حکومت کاروباری اداروں کی مرضی کا احترام کرتی ہے، اور کمپنیوں کے جو مارکیٹ کے جو اصول ہیں وہ ان کی بنیاد پر ایسے معاہدے تک پہنچنے کی حوصلہ افزائی کرتی ہیں کہ جو کہ چینی قوانین اور ضوابط سے مطابقت رکھتے ہوں، اور فریقین کے جو مفادات ہیں اس میں توازن ہو۔ تو یہ بیسکلی بیان ہے جو چائنا کی طرف سے آیا ہے۔ اب ان دونوں بیانات کو دیکھتے ہوئے یہ بات ہم کہہ سکتے ہیں کہ جب ان دونوں کی ملاقات ہوگی اور کوئی فائنل اعلامیہ جاری ہوگا تب پتہ چلے گا کہ یہ معاملہ آگے ٹک ٹاک والا کہاں تک جا رہا ہے۔ اب بات کرتے ہیں جی یہ جو دو ممالک ہیں یہ تو قریب آ گئے، چین اور امریکہ امید ہے کہ قریب آ جائیں گے، لیکن ایک اور پیشکش بھی ہوئی ہے۔ سعودی عرب جو ہے اس کو پیشکش کی گئی ہے کہ وہ ماضی کے اختلافات کو پس پشت ڈال کر ایک نئے باب کا آغاز کرے، اور یہ پیشکش کی گئی ہے سربراہ حزب اللہ کے جو ہیں لبنان کی جو مزاحمتی تنظیم ہے حزب اللہ، اس کے سربراہ ہیں نعیم قاسم۔ انہوں نے سعودی عرب سے کہا ہے کہ وہ حزب اللہ کے ساتھ ایک نئے باب کا آغاز کریں، پرانے اختلافات کو پس پشت ڈال دیں، اور اسرائیل کے خلاف ایک متحدہ محاذ تشکیل دیں۔ اور یہ ایک بہت بڑی دعوت ہے، بڑی اہم دعوت ہے، اس کا ایک بڑا بیک گراؤنڈ بھی ہے۔ اب سعودی عرب اور جو دیگر خلیجی ریاستیں ہیں انہوں نے 2016 میں حزب اللہ کو دہشت گرد تنظیم قرار دے دیا تھا، اور حالیہ مہینوں میں سعودی عرب نے واشنگٹن اور لبنان میں حزب اللہ مخالف گروپوں کے ساتھ مل کر لبنانی حکومت پر دباؤ ڈالا تھا کہ وہ حزب اللہ کو غیر مسلح کرے۔ اور نعیم قاسم نے بیسکلی اب ایک ٹی وی خطاب میں یہ کہا ہے کہ خطے کی جو طاقتیں ہیں انہیں حزب اللہ نہیں بلکہ اسرائیل کو مشرق وسطیٰ کے لیے سب سے بڑا خطرہ سمجھنا چاہیے، اور یہ بڑی اہم بات انہوں نے کی ہے۔ اب اس حزب اللہ کے جو سربراہ ہیں انہوں نے سعودی عرب کے ساتھ تعلقات کی بحالی کی تجویز دی، اور انہوں نے کہا کہ ہم آپ کو یقین دلاتے ہیں کہ حزب اللہ کے ہتھیار صرف اسرائیل کے خلاف ہیں، نہ کہ لبنان کے خلاف، نہ کہ سعودی عرب یا دنیا کے کسی اور ممالک کے خلاف نہیں ہیں۔ یہ ہمارے جو ہتھیار ہیں یہ صرف اور صرف اسرائیل کے خلاف ہیں۔ اور انہوں نے یہ کہا کہ بات چیت کے ذریعے ماضی کے اختلافات کو کم از کم اس مرحلے پر آپ لا سکتے ہیں کہ جس میں اسرائیل کا سامنا کیا جا سکے اور اسرائیل کے جو عزائم ہیں ان کو روکا جا سکے۔ اب ان کے مطابق یہ ہے کہ حزب اللہ پر دباؤ ڈالنا بیسکلی وہ براہ راست اسرائیل کے لیے فائدہ مند ہے، اور سعودی عرب جو ہے وہ اس کے تعلقات کی اگر بات کی جائے لبنان سے تو سعودی عرب ماضی میں لبنان کو امداد بھی دے چکا ہے۔ 2006 کی جو حزب اللہ اور اسرائیل کی جنگ تھی اس کے بعد جنوبی لبنان کی تعمیر نو میں سعودی عرب نے مدد کی تھی، لیکن پھر سعودی عرب اور لبنان کے تعلقات جو ہیں وہ 2021 میں خراب ہو گئے تھے،
اور سعودی عرب نے اس وقت بیسکلی لبنانی سفیر کو ملک بدر کر دیا تھا، اپنا سفیر واپس بلا لیا تھا اور لبنانی مصنوعات پر پابندی لگا دی تھی۔ اور یہ اس وقت بیسکلی سعودی جو سرکاری میڈیا تھا وہ یہ کہتا تھا کہ حزب اللہ لبنان کی ریاستی پالیسی کو کنٹرول کر رہا ہے، اور اس وقت کے جو حزب اللہ کے سیکرٹری جنرل تھے حسن نصر اللہ، انہوں نے سعودی ولی عہد جو ہیں محمد بن سلمان ان کو دہشت گرد بھی قرار دے دیا تھا۔ یمن میں سعودی کردار کو بارہا انہوں نے تنقید کا نشانہ بنایا تھا۔ تو ایک بڑا بیک گراؤنڈ ہے، اب دیکھتے ہیں کہ یہ دونوں ممالک قریب آتے ہیں یا نہیں قریب آتے۔